बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपने इंटरनेट पर ये बात अक्सर सुनी होगी कि कुछ मुफ्ती साहिबान हैं वो ये कहते हैं कि जी फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ नहीं होती और दुआ नहीं करनी चाहिए, और उसका नतीजा ये होता है कि अब आप किसी मस्जिद में आप नमाज़ अदा करें तो आपने देखा होगा कि बहुत से लोग जैसे ही सलाम फेरते हैं इमाम साहब तो फ़ौरन उठ के भागना शुरू कर देते हैं। तो ये एक गलत ट्रेंड जो है वो सोसाइटी में दाखिल हो चुका है। एक बात आपसे पूछना चाहूँगा कि वो बंदा जो फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ नहीं मांगता तो 24 घंटों में फिर वो कौन सा वक्त ऐसा आता है कि जिस वक्त वो अल्लाह से दुआ मांगता है? ये यकीनन फिर उसके पास ऐसा कभी भी वो टाइम नहीं आता, और ना अल्लाह ऐसे बंदों को तौफीक देता है कि वो अल्लाह से मांगे। फिर ये अपनी हाजात के लिए लोगों के पीछे मारे मारे फिरते हैं, लेकिन अल्लाह ताला अपने दरबार में इनको खड़ा नहीं होने देता दुआ के लिए। तो सबसे पहले जो हदीस मुबारक मैं आपके सामने बयान करने लगा हूँ वो ये है, उसे बयान किया है इमाम हाकिम ने, इमाम तिरमिज़ी और इमाम अबू दाऊद ने इसको बयान किया है। इसमें नुमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि आका इस्लाम ने फरमाया कि दुआ ऐन इबादत है, यानी कि दुआ को आप कोई आम चीज़ ना समझे, ये बिल्कुल इबादत ही है और ऐन इबादत है। और फिर इसके बाद आका इस्लाम ने सूरह गाफिर की आयत नंबर 60 तिलावत फरमाई। वो आयत इस तरह से है, वकाला रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम। इसमें इसका तर्जुमा यह है कि और तुम्हारे रब ने फरमाया है कि मुझसे दुआ मांगो, मैं तुम्हारी दुआ ज़रूर कबूल करूँगा। और फिर आगे फरमाया कि बेशक जो लोग मेरी बंदगी, यानी कि दुआ क्या मजमून चल रहा है ना, तो मेरी बंदगी से मुराद यहाँ पर दुआ होगा। तो बेशक जो लोग मेरी बंदगी से सरकशी करते हैं, यानी कि दुआओं से सरकशी करते हैं, दुआएं नहीं मांगते, तो अल्लाह फरमाता है कि वन करीब दोज़ख में जलील होकर दाखिल हो जाएंगे, यानी कि वो उनको ज़िल्लत उनका मुकद्दर बनेगी और फिर उसके बाद वो जहन्नम में दाखिल कर दिए जाएंगे। तो वो लोग जो सरकशी करते हैं, दुआ ना मांगना, ये अल्लाह की नज़र में सरकशी है, तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को पसंद नहीं करता। और इसी बात की तायीद में जो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक बड़ी मशहूर रिवायत है, इसको इमाम हाकिम ने, इमाम अबू याला ने, इमाम बुखारी ने अपनी अदब अल मुफ़रद में और इमाम तिरमिज़ी ने भी इसको बयान किया है कि जिसमें अबू हुरैरा बयान करते हैं कि आका इस्लाम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह से दुआ नहीं मांगता अल्लाह उस पर गज़बनाक होता है, यानी कि जो अल्लाह का गज़ब होता है वो दरअसल फिर बंदों को अल्टीमेटली जहन्नम तक पहुंचा देता है। तो इससे ये जो आयत नंबर सूरह गाफिर की आयत नंबर 60 है, इसमें भी आपने देखा कि जो सरकशी करते हैं, यानी कि दुआ नहीं मांगते, तो अल्लाह ताला उनको जलील करके तो जहन्नम में दाखिल कर देता है। तो उसके बाद आपने देखें कि इसी सूरह गाफिर की आयत नंबर 49 के अंदर एक मजमून बयान हुआ है कि इसका मफहूम बयान कर देता हूँ, आयत में डिस्प्ले कर देता हूँ। तो ये जो लोग जब जहन्नम में जा चुके होंगे तो दुनिया में तो दुआएं मांगते नहीं है, तो वहाँ पर फिर वो जहन्नम के दारोगों से कहेंगे कि ऐ जहन्नम के दारोगों, तुम अल्लाह से दुआ करो कि अल्लाह ताला किसी दिन तो हम पर अजाब हल्का कर दे, यानी कि अजाब ख़त्म तो नहीं हो रहा। मगर अब वो दरख्वास्त कर रहे हैं उनसे, तो दुनिया में तो दुआएं नहीं मांगते थे, अब दारोगों से कह रहे हैं कि तुम हमारे लिए अल्लाह से दुआ करो। तो आगे से दारोगे जो आयत नंबर 50 है ना सूरह गाफिर की, उसमें वो दारोगे जवाब देते हैं, वो कहते हैं कि क्या तुम्हारे पास अल्लाह के पैगम्बर वाज़ेह निशानियाँ लेकर नहीं आए थे? क्या उनका मैसेज, उनका पैगाम तुम तक नहीं पहुँचा था? क्या ये आयत तुम तक नहीं पहुँची थी कि तुम अल्लाह से दुआ मांगो तो अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करेगा? तो वो कहेंगे क्यों नहीं, ये बात हम तक पहुंची तो थी। तो फिर वो दरोगे कहेंगे अच्छा तुम तक ये बात पहुंची थी और उस वक्त तुम सरकशियां करते थे, कहते थे जी दुआ नहीं होती, फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ नहीं होती, जनाजा के बाद दुआ नहीं होती, जुमरातों की दुआ नहीं होती, तो उस वक्त तो तुम जहन्नम की से खलासी की दुआओं को डिस्करेज करते थे, तुम मना करते थे लोगों को। तो फिर वो दरोगे उनसे कहेंगे कि अब तुम खुद ही अल्लाह से दुआ मांगो, हमें क्यों कहते हो दुआओं का? जब तुम्हारे पास वक्त था, तुम तक मैसेज भी पहुँचा था, तो तुम उस वक्त तो अकड़ते थे, तुम सरकशियाँ अख्तियार करते थे, अब जहन्नम में आ चुके हो तो अब खुद दुआ मांगो। तो फिर आगे अल्लाह ताला फरमाता है कि काफिरों की दुआ, यानी कि इनकार करने वाले जो लोग हैं उनकी दुआ हमेशा रायगां ही जाती है। तो यहाँ पर ये आयत भी बयान हो गई और हदीस मुबारक भी बयान हो गई है। जो अगली हदीस मुबारक है इसको इमाम हाकिम ने लिया है और उनके नज़दीक ये दर्जा से सहीहुल इस्नाद रिवायत है कि उसमें वो बयान करते हैं कि अल्लाह के नज़दीक जो बंदों की तरफ से जो रब तक पहुँचता है ना, उसमें सबसे ज़्यादा मोहतरम और मुकर्रम जो है ना वो दुआ होती है जो अल्लाह से मांगी जाती है। उसके बाद एक हदीस मुबारक है जिसको इमाम तिरमिज़ी ने बयान किया है। ये हदीस मुबारक बारहा आपने सुनी होगी कि दुआ इबादत का मग़ज़ है। अब देखें अल्लाह का कलाम और अल्लाह के नबी की कोई बात बग़ैर जो है ना हिकमत के नहीं होती, उसके अंदर बड़ी हिकमत पोशीदा होती है। तो यहाँ पर जो लफ्ज़ मग़ज़ इस्तेमाल हुआ है, कोई और लफ्ज़ भी इस्तेमाल हो सकता था कि भाई ये दुआ जो इबादत की आंखें हैं, इबादत का दिल है, उसकी रूह है, कुछ भी हो सकता था, मगर यहाँ पर मग़ज़ की बात, दिमाग की बात आई है। तो अभी देखें कि जो दिमाग होता है ना, अगर इंसान का पूरा जिस्म सलामत हो, दिमाग ठीक ना हो, तो इंसान घर वालों के लिए भी बाइस अज़ियत होता है, बाहर महल्ले वालों के लिए भी होता है। वो घर में भी रहता है तो सबको परेशान करके रखता है, लोग घर वाले सारे उससे अज़ियत में मुब्तला रहते हैं। फिर जब वो बाहर निकलता है तो किसी की गाड़ी तोड़ देगा, किसी का सर फोड़ देगा। तो जो जिसका दिमाग ख़राब होता है या नहीं होता, तो वो क्या होता है कि वो सोसाइटी के लिए
باعث اذیت ہوتا ہے، تو یہاں سے یہ معنی نکلتا ہے کہ اگر دعا نہ ہونا عبادت کے ساتھ تو وہ آپ کو نقصان پہنچاتی ہے، وہ الٹیمیٹلی آپ کے لیے بھی نقصان دہ اور سوسائٹی کے باقی لوگوں کے لیے بھی ہے، چونکہ اگر آپ دعا مانگتے تو آپ کو بھی فائدہ ہوتا، دوسروں کو بھی آپ نفع پہنچاتے، تو دعا نہ کر کے آپ نے اپنا بھی نقصان کیا، دوسروں کا بھی کیا۔ تو اچھا دماغ انسانیت کے لیے بھلائی لاتا ہے اور برا دماغ انسانیت کے لیے تباہی لاتا ہے۔ تو عبادت کے اندر بھی جو مغز ہوتا ہے نا، جو دعا ہے، وہ اصل میں اگر اچھی طرح سے خشوع و خضوع کے ساتھ مانگی جائے تو اپنے لیے بھی بہتری ہے اور دوسروں کے لیے بھی بہتری ہوتی ہے۔ اور اگر آپ دعا ہی نہ مانگیں سرے سے، تو یا مانگیں بھی تو ایسے ہی ٹوٹل پورا کرنے والی دعا ہو، تو پھر یہ دعا بجائے نفع دینے کے الٹا نقصان دیتی ہے۔ سب سے پہلے تو یہ جو حدیث مبارکہ ہے فرض نماز کے دعا پر، وہ امام ترمذی نے اس کو لیا ہے، امام نسائی نے اس کو بیان کیا ہے۔ اس میں ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ کس وقت کی دعا زیادہ سنی جاتی ہے، یعنی کہ قبولیت دعا کا ٹائم پوچھا جا رہا ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے، تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ رات کے آخری حصے کی دعا اور فرض نمازوں کے بعد کی دعا۔ اب یہ دیکھیں رات کے آخری حصے میں تو اللہ خود اپنی شان کے لائق آسمان دنیا پہ آتا ہے، پوچھتا ہے کہ ہے میرا کوئی بندہ مجھ سے مانگنے والا، میں اس کو عطا کروں۔ تو فرض نماز کے بعد وہ وقت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہ رہا ہوتا ہے کہ میرے بندے نے میری بندگی کی ہے، عبادت کی ہے، میرے سامنے سجدہ ریز ہوا ہے، اب مجھ سے کچھ مانگے تو میں اس کو عطا کروں میں۔ لیکن بندہ صاحب کیا کہتے ہیں، انہیں جی دعائی نہیں ہوتی، دعائی نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ چاہ رہا ہے کہ اس کی تقدیر میں جہنم لکھی ہوئی ہے، میں اس کو جہنم سے بچا لوں۔ اللہ چاہتا ہے کہ اس کی عمر تھوڑی ہے، مجھ سے درازی عمر کی دعا مانگے تو میں اس کے دے دوں، اس کا رزق کم ہے، میں اس کا رزق اضافہ کر دوں، اس کی صحت اچھی کر دوں۔ لیکن بندہ صاحب کہتے ہیں جی دعائی کوئی نہیں ہوتی، تو اس طرح منع کرتے ہیں۔ پھر دوسری حدیث مبارکہ جو ہے وہ امام حاکم نے بیان کی ہے اور صحیح الاسناد روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی یہ روایت ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ آج رات میرا رب انتہائی احسن صورت میں میرے پاس آیا اور رب نے فرمایا کہ حبیب آپ جو ہے نا مجھ سے دعا مانگا کریں۔ کس وقت؟ فرض نماز کے بعد آپ دعا مانگیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ٹائم بتایا کہ کس وقت آپ نے دعا مانگنی ہے اور دعا کے الفاظ بھی بتائے ہیں۔ دعا کے الفاظ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ جب بھی نماز پڑھ چکیں تو اس کے بعد یہ دعا مانگا کریں کہ اے اللہ میں تجھ سے اچھے اعمال کے اپنانے اور برے اعمال کے چھوڑنے اور مساکین کی محبت کا سوال کرتا ہوں۔ اور پھر فرمایا کہ آپ یہ دعا کریں کہ جب تو اپنے بندوں کو آزمانے کا ارادہ کر لے تو مجھے اس سے پہلے اپنے پاس بلا لے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ اس روایت کے اندر جو صحیح الاسناد روایت ہے امام حاکم کے نزدیک، اس میں یہ بات بیان ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دعا مانگنے کا ٹائم بتایا ہے اور نمازوں کے بعد کا ٹائم بتایا ہے کہ جب آپ نماز پڑھ چکیں تو اس کے بعد جو ہے نا یہ دعا آپ مانگا کریں۔ اور اس کے بعد میں ایک حدیث مبارکہ بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ ایک حدیث مبارکہ ہے جو صحیح مسلم اور سیاست کے اندر بڑی کثرت کے ساتھ آئی ہے، اس کے الفاظ اس طرح سے ہیں کہ جو شخص دین کے اندر کسی اچھے کام کا اجرا کرتا ہے، کوئی اچھا کام آغاز کرتا ہے، تو اس پر جتنے لوگ عمل کرتے ہیں ان سب لوگوں کی جتنی نیکیاں ہوتی ہیں اس کام کے ابتدا کرنے والے کو ملتی ہیں، جس نے جس کام کا آغاز کیا تھا اچھے کام کا، اور پھر ان لوگوں کے اجر میں بھی اللہ کوئی کمی نہیں کرتا۔ اور پھر دوسری طرف بیان فرمایا کہ جو بندہ دین کے اندر کسی غلط ٹرینڈ، غلط طریقے کا اجرا کرتا ہے، غلط طریقہ ایجاد کرتا ہے، تو اس پر جتنے لوگ عمل کرتے ہیں ان سب کے حصے کا گناہ اس بندے کو ہوتا ہے جس بندے نے وہ غلط کام شروع کروایا تھا، اور پھر ان لوگوں کے گناہ میں بھی کوئی کمی نہیں ہوتی۔ تو اب وہ لوگ جو دعا نہ مانگ کر اللہ کے غضب کو دعوت دیتے ہیں، تو اب یہ دیکھیں کہ وہ بندہ جو اللہ سے دعا نہیں مانگتا اس پر اللہ کا غضب ہوتا ہے، تو اس شخص پر اللہ کے غضب کا کیا عالم ہوگا کہ جو ملینز اینڈ ملینز لوگوں کو ویڈیو بنا کر اپنے لیے میسیج پہنچاتا ہے کہ آپ دعا نہ مانگیں، اور آگے لاکھوں کروڑوں لوگ جو ہیں وہ اس ٹرینڈ پر، اس فکر پر آ جاتے ہیں کہ دعا نہیں مانگنی چاہیے، تو وہ دعاؤں سے دور ہوتے ہیں۔ تو وہ کتنا بڑا اللہ کا غضب ان لوگوں پر ہوتا ہے جو دعائیں نہیں مانگتے، تو پھر ان سب کا غضب اکٹھا ہو کر اس ایک مفتی کے پلڑے میں جاتا ہے جو لوگوں کو دعاؤں سے منع کرتا ہے۔ تو آخر میں بس اتنی نصیحت کرنا چاہوں گا کہ ایسے کسی مفتی، کسی عالم سے دین کبھی نہ لیں جو آپ کو کہتا ہے کہ فرض نماز کے بعد دعا نہیں ہوتی، نماز جنازہ کے بعد دعا نہیں ہوتی، جمعرات کی دعا نہیں ہوتی، 40ویں کی دعا نہیں ہوتی، اور پھر جو کہتا ہے کہ جی عیدوں پر دعا نہیں ہوتی، شب معراج، شب برات، اور ان بڑی راتوں میں اللہ کی عبادت نہیں ہوتی اور دعائیں نہیں ہوتی۔ جو بندہ آپ کو دعاؤں سے روکتا ہے، منع کرتا ہے، ڈسکریج کرتا ہے، وہ اللہ کے غضب کو دعوت دے چکا ہے، اس پر اللہ کا بہت بڑا غضب ہو چکا ہے، جو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ خود بھی جو ہے اللہ کے غضب کو دعوت دے رہا ہے، اور باقی لوگوں کو منع کر کے تو وہ سارا غضب اپنے کھاتے میں لکھوا رہا ہے۔ تو یہ تو جب آنکھیں بند ہوں گی اور جب فرشتے اٹھا کے پوچھیں گے اور حشر کا دن ہوگا، اس وقت پتہ چلے گا کہ آپ نے کیا گول کھلائے تھے دنیا میں، اور کیا کچھ آپ دین کا جو کو بگاڑ کے آپ دین کا امیج دوسروں کے سامنے پیش کرتے رہے، اور اس کا جو عذاب ہوگا اور جو اللہ کا غضب ہوگا وہ اس دن دیکھنے والا ہوگا۔ تو بس نصیحت کا کلمہ یہ ہے کہ ایسے لوگوں سے دین کبھی بھی نہ لیں جو آپ کو دین کی تعلیمات مسخ کر کے پیش کرتے ہیں، اور جو اصل چیزیں صحیح الاسناد روایات سے ثابت ہیں
جیسے کہ میں بیان کر چکا ہوں، تو وہ ان چیزوں کا دانستہ جان بوجھ کر انکار کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔